السلام علیکم ورحمۃ اللہ. آج 31 جنوری 2022 کو چھوٹی مسجد کا ایک ویڈیو آپ کے سامنے پیش کیا جا رہا ہے. آپ کو یہ ویڈیو میں دکھ رہا ہے کہ چھوٹی مسجد کتنی خوبصورت مسجد ہے, اور یہاں پر ایک چوک ہے جس کا نام چھوٹی مسجد چوک ہے. یہ اس لیے ہے کیونکہ یہاں پر ایک چھوٹی مسجد کے نام سے ایک مسجد واقع ہے, اور آپ جانتے ہیں کہ چھوٹی مسجد کتنی تمام مسجدوں سے بڑی مسجد ہے, لیکن پھر بھی اس کو چھوٹی مسجد کے نام سے جانا جاتا ہے. جمعہ کے دن پوری مسجد بھر جاتی ہے اور اوپری حصہ بھی بھر جاتا ہے. انشاءاللہ آئندہ کے ویڈیو میں اور بھی مسجدوں کا ویڈیو آپ کے سامنے لائیں گے, اور ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ تمام مسجد کے ذمہ دار کو خیر و عافیت سے رکھے اور ہر شر سے محفوظ رکھے. آمین. تقبل یا رب العالمین. Hallelujah.